اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی قال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید اقرا باسم ربک الذی خلق پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے تمہیں پیدا کیا. تمام مخلوقات میں اللہ تعالی نے انسان کو عقل و علم عطا فرمایا اور اسے اشرف المخلوقات بنایا. علم و عظیم نعمت ہے جو انسان کو اللہ کی معرفت عطا کرتا ہے. علم ہی کی بدولت فرشتوں جیسی عظیم مخلوق پر انسانوں کو فضیلت عطا فرمائی. عام طور پر علم کو دو خانوں میں تقسیم کیا جاتا ہے، دنیاوی علم اور دینی علوم، حالانکہ دونوں ہی علوم لازم و ملزوم ہیں. ان میں سے کسی ایک کو چھوڑ کر ہم دنیاوی کامیابی و اخروی فلاح حاصل نہیں کر سکتے. گوادی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی، سریا سے زمین پر آسمان نے ہم کو دے مارا، مگر وہ علم کے موتی کتابیں اپنے آبا کی، کہ دیکھے جن کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سی پارا. علم حاصل کرنے کا سرچشمہ کتاب اللہ، کتب احادیث اور اسلامی کتب ہے. بعض تفاسیر کو لکھنے میں علماء اکرام نے اپنی پوری زندگی لگا دی، تو کیا ہم اس عظیم خزانہ علم سے استفادے کے لیے اپنی مصروف زندگی سے ہٹ کر دنیاوی فلاح و اخروی کامیابی کے لیے تھوڑا سا وقت نہیں لگا سکتے؟ ہماری اسی علمی کمی کو پورا کرنے کے لیے جماعت اسلامی ہند کلیان نے الحکمہ نامی لائبریری بمقام خاص بازار شروع کی ہے، جس میں تقریباً 2000 سے زائد کتب موجود ہیں. اس لائبریری کا افتتاحی پروگرام بروز اتوار 9 ستمبر بوقت 3 بجے بمقام شکور بنگلہ گووندواڑی کلیان بعنوان علم و عرفان ہماری پہچان رکھا گیا ہے. اس عنوان کے تحت اظہار خیال کرنے کے لیے محترم پروفیسر واجد علی خان صاحب اورنگ آباد سے تشریف لا رہے ہیں. آپ تمام خواتین سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ اس پروگرام سے زیادہ استفادہ حاصل کرنے کے لیے کثیر تعداد میں شرکت فرمائیں اور اپنی علمی دوستی کا ثبوت دیں. جزاک اللہ. دستورنا القرآن ودیننا الاسلام ارکانه الجلیل دعائم الفدیل ويا الشهادتان كعيدة الإيمان وصوم والصلاة وحج والزكاة.